السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی اور دوستو، ایک ہے وہ دین جو اللہ اور رسول نے بتا کر دین کمپلیٹ کر کے سورۃ مائدہ میں بولا علیم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. اور باقی ادیان بہت ہے، پہلا سے آ رہا ہے، شرکیات بدعت بہت سارا ہے. یہ جو بدعتی ہے نا، یہ کہتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب عرش پہ جاتا تھا تو براق پہ چڑھنے کے وقت پیر عبدالقادر جیلانی آیا، اس نے کندھا رکھ کر، اس کے کندھے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر رکھ کر یہ براق پہ چڑھ گیا. جھوٹ ہے، بےمانی ہے، دھوکے ہیں، ڈکوسلے ہیں. اور پھر بولا کہ جب سدرت منتہا پہ پہنچ گیا تو وہاں جبریل علیہ السلام آگے نہیں جا سکتا، اس کا پر جلتا تھا، لیکن پیر عبدالقادر جیلانی نے مدد کیا سسم کا، اس کو پہنچایا مکان مقصود تک. جھوٹ ہے، بےمان ہے، جھوٹا ڈکوسلے بولتا ہے. اور یہ لکی بھی بولتا ہے کہ رسول سم جب ادھر پہنچ گیا تو اللہ کے ساتھ مل گیا، گلا ملایا، ہاتھ ملایا، پھر ایک کرسی ایک صوفہ پر بیٹھ گیا. یہ جھوٹ ہے، بےمان ہے. طاہر قادری بھی ایسا بولتا ہے، اور بھی بہت سارا بولتا ہے. اور اولیاء کرام کو اپنے درجے سے بڑھا کر اللہ تک پہنچانا، یا پیغمبر تک پہنچانا، یا پیغمبر سے اوپر مانا، پیغمبر کے مدد کے لیے وہ پہنچے گا، ہاں یہ تو سب کفر شرک عقائد ہیں جو لوگوں کے اندر آیا ہوا ہے. جھوٹ بولنے میں لوگوں نے کمی نہیں چھوڑا ہے، بہت سارا جھوٹ بول کے دین میں، جیسے ہندو نے بولا، سکھوں نے بولا، کرشن نے بولا، یہودی اور عیسائیوں نے، بدھیزوں نے، بہت سارا لوگوں نے جھوٹ بول بول کے اپنے دین کو بگاڑ دیا. اسی طرح مسلمانوں میں بھی یہ اہل بدعت و شرک والا ہے نا، یہ لوگ دین کو چھوڑ کر بھی دینی کو دین ثابت کرنا چاہتے ہیں، بہت غلط باتیں کرتا ہے. اس کے لیے ان میں اس کا مقصد ہوتا ہے دکان کھولنا ہوتا ہے، جیب گرم کرنا ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ عزت ڈھونڈتا ہے اس میں، اور لوگوں کا عزت لوٹنے میں لگا رہتا ہے، اور پیسے کماتا ہے اس میں. سوچو سمجھو، یہ لوگ بہت بری ہیں جو شرک بدعت والے ہیں، جو جادوگر ہیں، جو مرتد منافق ہیں، جو امام زامن باندھنے والا ہے، جو دھاگے باندھنے والا، تعویذ باندھنے والا ہے، اور پتروں میں اور نگینوں میں، پیروزوں میں شفا یا کوئی اور صفت اللہ تعالیٰ کا سمجھتا ہے. یہ ہندو میں کوئی فرق نہیں، یہ ہندو ایک جیسا ہے. وہ بھی پتھر کو تراشا ہے انہوں نے، اس میں آنکھ نکالا ہے، کان ناک نکالا، منہ نکالا ہے، اور انہوں نے بھی یہ پتھر کو تراشا ہے، انگوٹھی کے اندر رکھ کر، انگوٹھا کے اندر رکھ دیا، اور انگوٹھا پہنتا ہے، بولتا ہے اس میں خیر و شر ہے، اللہ کا صفت. انہوں نے بھی پتھر کو دیا، ہندو نے بھی پتھر کو دیا، تو فرق تو ہے نہیں ان میں. اور صرف یہ ہے کہ دعوے کا مسلمان ہے اور نام کا مسلمان ہے، یہ تو مرنے سے پہلا ختم ہو جائے گا، مرنے سے پہلا یہ دعوے ہمارے ختم ہو جائے گا. اس لیے کوشش کرو صحیح جگہ پہنچو. وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ. کتاب اللہ کے مطابق کچھ بھی ہو وہ لے لو، اس کے علاوہ کتاب اللہ کا خلاف حدیث ہو، روایت ہو، کسی کا بات ہو، میرا بات ہو، اچھے لوگوں کا بات ہو، بری لوگوں کا بات ہو، کوئی بات نہیں لینا ہے. کیوں؟ کتاب اللہ میزان ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے بار بار بولا یہ میزان ہے، اس کے ساتھ تولو ناپو اپنے اعمال اور عقائد کو، اعمالوں کو اور عقیدوں کو اس کے ساتھ ناپو. اگر لمبا ہے چھوٹا کرو، چھوٹا ہے تو بڑا کر بڑھاؤ، پتلا ہے تو موٹا کرو، موٹا ہے تو پتلا کرو. یہ اگر غلط عمل آپ کا ہے تو توبہ بھی کرو، عمل بھی ملا لو، صحیح کرو، قرآن کے ساتھ ملا لو. اور
وہ حدیث وہ روایت جو قرآن کا خلاف نہ ہو وہ بھی آپ لے سکتا ہے، لیکن جو قرآن کا خلاف وہ کیسا لے گا؟ وہ تو کسی نے بنایا اس لیے کہ وہ دین کو خراب کرنے کے چکر میں، سمجھ گیا؟ اسی لیے اولیاء کرام، نیک انبیاء، صالحین، مردے، عورت، مرد، جن، انسان، سب زندہ ہے، لیکن برزخی زندگی میں دنیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اس کا۔ یہ قبر میں جو پڑا لوگ ہیں نا، ان کا دنیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ زندہ بھی نہیں، سلام بھی نہیں سنتا، لیکن رسول کا حکم ہے کہ وہاں جائے گا تو سلام کرو، وہ دعا سلام کرو جو دعا سلام ہے۔ ایک بندہ کو سلام کیا جاتا ہے نا، سنت کے مطابق بندہ جاتا ہے اس کو سلام کر لیتا ہے، سنت کے مطابق دعا کرتا ہے، تو قیامت میں اس کو برزخ میں آسمانوں کے اوپر اس کی نعمت ہی زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو وہ پوچھتا ہے فرشتے سے کہ کیوں زیادہ ہو گیا، یہ پر نعمت ہی کیوں زیادہ ہو گیا؟ وہ فرشتے پوچھتا ہے کہ ہم تو غائب علم نہیں، اگر اللہ سے پوچھنے کے لیے آپ بولتے ہیں تو ہم اللہ سے جواب لے کر آئیں گے، لیکن میرا تو ہم لوگ کا جواب یہ ہے کہ ہم غائب نہیں جانتے ہیں، ہمیں معلوم نہیں کہ آپ کو نعمت کیوں زیادہ ہو گیا۔ تو وہ بولتا ہے جا کے پوچھ کے آ جاؤ، وہ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، بولتا ہے اللہ تعالیٰ تو عرش پر ہیں، لیکن تمہارے کو سب چیزوں کا علم ہے، سب کچھ تمہارا نظر کا نیچے ہے، ہر ایک زبان جانتا ہے اور ہر ایک بات جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ جو بندہ ہم سے پوچھا ہے وہ بھی آپ نے سنا ہے، ہم اس کو کیا جواب دے دیں، کیونکہ ہمارے پاس تو غائب علم نہیں، آپ کے پاس غائب علم ہے، صرف آپ کے پاس، تو بدلے میں کیا بولتا ہے؟ ان کو بولو کہ تمہارا کوئی رشتہ دار بیٹا یا کوئی، یا گھر میں سنت کے مطابق دعا کیا، سنت کے مطابق قبرستان آیا تو وہ قبول ہو گیا، اسی لیے تم کو اور جتنا قبرستان والے سب کو ایسا نعمت زیادہ ہو گیا۔ تو واپس آ کے وہ دیکھو، جب اس کو بتاتا ہے تو وہ تعجب میں پڑتا ہے کہ دیکھو میرا رشتہ دار میرے قبر پہ آیا، یہ دعا کیا، یا گھر میں کسی نے کیا، یا مسافر گزر رہا تھا، یہ دعا کیا جو سنت کے مطابق ہے، اس کی اتنا نعمت مجھے مل گیا۔ دیکھو سوچو سمجھو، تھوڑا سوچے گا تو صحیح عقیدہ معلوم آئے گا۔ برزخی زندگی میں سب زندہ ہے، لیکن دنیا میں فوت ہو چکا ہے، اس لیے تو ان کو غسل دیا، اس کو کفن پہنایا، اس کا جنازہ پڑھایا، قبر میں دفن کیا، اس لیے کہ وہ فوت ہوا تھا، زندہ کو کون دفن کرے گا؟ رسم خود بولا جب میرا وقت پورا ہو جائے گا، میں مر جاؤں گا، پھر میرا غسل، کفن، دفن ہو جائے گا، جنازہ ہو جائے گا، اس کے بعد میرا باڈی قبر میں رہے گا صحیح سلامت، لیکن نہ پاؤں ہلا سکے گا، نہ ہاتھ ہلا سکے گا، نہ کچھ سن سکے گا، نہ کچھ بول سکے گا، نہ کچھ دیکھ سکے گا، لیکن ایک اور باڈی ملے گا، اسے سب کچھ کر سکے گا برزخی زندگی میں آسمانوں کے اوپر۔ سیکنڈ سیکنڈ میں بندہ مر جاتا ہے نا، تو سیکنڈ سیکنڈ میں اس کا رخ پہنچتا ہے ادھر آسمانوں کے اوپر، اگر نہیں کیا تو اس کو خوشی شروع ہو جاتا ہے، اگر برا ہے تو سیکنڈ سیکنڈ میں زمین کا نیچے پہنچتا ہے، سجین میں، اوپر ایلین ہے، نیچے سجین ہے، سجین میں پہنچتا ہے، اس کا عذاب شروع ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اس کے پسلیاں ایک دوسرے کے اندر پریس کیا جاتا ہے۔ لیکن جو باڈی دنیا میں ہے نا، اس کو ابھی پورا لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہو کہ مر فوت ہو چکا ہے کہ نہیں، ڈاکٹر بھی دستخط نہیں کیا کہ وہ فوت ہو چکا ہے، ٹیسٹ نہیں کیا، لیکن اس کو عذاب شروع ہو چکا ہے زمین کے نیچے۔ اگر اچھا تو آسمانوں کے اوپر بہت بڑا قبر ملے گا، زمین کے نیچے بہت تنگ قبر ملے گا وہ مجرم کو، اور آسمانوں کے اوپر بہت بڑا قبر ملے گا، اتنا ہوگا کہ جتنا وہ دیکھے گا اتنا وہ بڑھتا جائے گا۔ نیک بندہ، نیک بندی کا قبر جو آسمانوں کے اوپر ایلین میں ہے، جو اس کا حصہ ہے، وہ اتنا بڑھے گا، اتنا بڑھے گا کہ وہ جہاں تک دیکھے گا تو اس کی نظر سے آخری باؤنڈری نظر نہیں آئے گا۔ سوچو سمجھو، صحیح عقیدہ سیکھو، اور جہاں بھی قبرستان سے آپ گزرے گا آپ دعا کر سکتا ہے، وہ دعا والا سلام بھی بول سکتا ہے، السلام علیکم یا اہل دیار من المسلمین، نسأل اللہ انتم سبقنا نبیکم لاحقون، نسأل اللہ لنا ولکم عافیہ، انتم سبقنا نبیکم لاحقون،
ये द्वार पढ़ता था, सिखाता था लोगों को, लेकिन ये दुआ पढ़ेगा आप सही अकेले से पढ़ेगा, सही तरीके से पढ़ेगा तो आपके मुर्दों को फायदा मिलेगा। इसका मिसाल यह है कि अगर मस्जिद में आप जाएंगे ना, मस्जिद में बैठेगा बगैर वजू, तो तुम्हारा वजू न होने की वजह से न तुमको सवाब मिलेगा न नमाजियों का तुम्हारा सलाम का सवाब मिलेगा। लेकिन जब वजू होगा तो सलाम आप बोलेंगे दाएं तरफ बाएं तरफ आगे पीछे जितना नमाजी इमाम साहब उन सबको तुम्हारा सलाम का नीकी मिल जाता है। ये सुनता भी नहीं ना, देखो इधर कोई नमाजी किसी का सलाम सुनता नहीं, इमाम साहब तो ऊंची आवाज़ से बोलता है उसका सुनता है, इसलिए कि बोलना चाहिए ताकि लोगों को मालूम पड़े कि नमाज ख़त्म हो गया। लेकिन दूसरे लोग आपस में एक दूसरे का सलाम नहीं सुनता है, बहुत कम सुनता है, लेकिन सवाब सबके सलाम का सबको मिलता है। इसी तरह कब्रिस्तान में आप जाएंगे, आप सलाम करेंगे, वो सुनेगा नहीं, लेकिन उसके सवाब उनको अल्लाह ताला देगा। ठीक है, ये है सही अकीदा। अपने बाबा कब्रिस्तान में जाओ, मामा कब्रिस्तान में जाओ, और अपने मालिक के कब्रिस्तान में जाओ, ये सुन्नत तरीका है। लेकिन उस सब कब्र की सफ़र मत करो, ईरान दूसरी जगह दरगाहों में मज़ारों में मत जाओ, बुरसों में मत जाओ। अगर आप किसी कब्रिस्तान से गुजर रहे हैं, किसी काम के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ दुआ करो, मना नहीं है। लेकिन स्पेशल किसी कब्रिस्तान के पास नहीं जाना है, सिर्फ माँ बाप के कब्रिस्तान, मालिक का कब्रिस्तान के पास जा सकता है, उधर से आप सवाब हासिल कर सकता है। बाकी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ये बयान आगे भेजो, क्योंकि हम नबीना है, किसी को ज़्यादा किसी को कम भेजता है, फिर वो आप भेजें ताकि आपको भी सवाब मिले, उनको फ़ायदा मिले, हमें भी सवाब मिले। और मैं इस नबीना होने पर बहुत खुश हूँ, क्यों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया कि मेरा उम्मत में से जो भी मर्द या औरत आंधा हो जाएगा, नबीना हो जाएगा, तो अल्लाह ताला कहता है कि मेरे पास उसका बदला जन्नत है। दुआ करो कि अल्लाह ताला हमें भी उन लोगों में शामिल करे जिसको अल्लाह ताला जन्नत देता है बग़ैर हिसाब किताब। या अल्लाह, इसम आज़म के वसीले से, आसमा व सना के वसीले से, आपके अच्छे अच्छे बेहतरीन बेहतरीन नामों के वसीले से, आपके सब नामों के वसीले से, आपके रहमत, आपके करम और अल्लाह ताला आपकी इज़्ज़त के खातिर हमें दुनियावी उखरवी हाजती पूरा करो। हमारा दुनिया व आखिरत ही दुनिया व उखरवी काम बना दो। हमें दुनिया व आखिरत में इज़्ज़त दे दो। हमें दुनिया और आखिरत में निजात नसीब फरमा। या रब फलाहना व नजाहना, निजात एक फलाह فلاح کہ یا رب العالمین نريد من فلاحتك تفلحنا رب العالمین ومن نجاحتك نجاح رب العالمین توفنا مسلمين لحقنا بالصالحين ورزقنا ايلين فوق سبع سماوات من الموت الى يوم القيامه ورزقنا تحت العرش في ذله المكان يوم القيامه ورزقنا شفاعه محمد صلى الله عليه وسلم وقاسم كوثر من يد رسول الله صلى الله عليه وسلم ورزقنا جنة الفردوس يا الله يا رحمن يا رحيم يا ستار أريد مكان في جنة الفردوس قريب المكان محمد صلى الله عليه وسلم في جيران محمد صلى الله عليه وسلم يا الله أسألك باسمك العظيم بأسمائك الحسنى تقبل دعانا وآتي لكل واحد نصيب منها من الجن أول إلى آخر من الإنس أول إلى آخر آتي لكل واحد نصيب من هذا الدعاء ومن هذا الأعمال يا رب العالمين خاصة والدين والدينهم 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 حتى آخر إنسان حتى آدم السلام وحتى جن وهكذا أولادنا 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 حتى آخر يا الله خاصة أزواجنا وخاصة أحلام رفقني يا الله تعالى في جنة الفردوس يا رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم نسألك باسمك العظم تغفر لنا ذنوبنا وادخلنا في جنة الفردوس الأعلى وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.